Bismillahirrahmanirrahim. I am Muhammad Ahsan Hashmi from channel Khaja Fareed Lectures. Students, जैसा कि आपको पता है मेरे प्रीवियस लेक्चर्स आप लोग देख चुके होंगे. मैंने फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर की इंग्लिश स्टार्ट की हुई थी. अब कुछ लोगों के पुरजोर इसरार पर 9th क्लास और 10th क्लास की इंग्लिश भी हम स्टार्ट करने लगे हैं. आज हम 9th क्लास का फर्स्ट चैप्टर द सेवियर ऑफ मैनकाइंड इसको स्टार्ट करेंगे. इसके वर्ड मीनिंग लाइन बाय लाइन हम डिस्कस करेंगे और इसकी ट्रांसलेशन को डिटेल के साथ हम सिंपल से सिंपल कोशिश करके आपको बहुत ही आसान लफ्ज़ों में समझाने की कोशिश करेंगे. इंशाल्लाह हमारे साथ रहिएगा. तो लेट्स स्टार्टेड. द फर्स्ट चैप्टर इज़ द सेवियर ऑफ मैनकाइंड. क्या मतलब है इसका? द सेवियर ऑफ मैनकाइंड, इंसानियत का निजात दहंदा. सेवियर बचाने वाला, सेव करने वाला, महफूज करने वाला, निजात दहंदा. ऑफ मैनकाइंड, इंसानियत का. तो द सेवियर ऑफ मैनकाइंड, इंसानियत का निजात दहंदा. बीइंग एज अ मुस्लिम we know that our savior of mankind is our beloved Rasul हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. तो सेवियर ऑफ मैनकाइंड कौन है? हमारे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. उनके मुतालिक ये चैप्टर है, द वेरी फर्स्ट चैप्टर ऑफ 9th क्लास. द फर्स्ट पैराग्राफ इज अरेबिया इज़ द लैंड ऑफ अनपैरेलल्ड चार्म एंड ब्यूटी. अरब बेमिसाल चाशनी और ख़ूबसूरती का इलाका है. विद इट्स ट्रैकलेस डेजर्ट्स, इसके बेरास्ता सहरा, ऑफ सैंड ड्यून्स, रेत के टीलों के, इन द डैज़लिंग रेज, खैरा करने वाली शुआएं, ऑफ द ट्रॉपिकल सन, शदीद गर्म सूरज की. इसके बेरास्ता सहराओं वाले रेत के टीले जो हैं उनमें शदीद गर्म सूरज की खैरा करने वाली शुआएं होती हैं. इट्स स्टारी स्काई, इसका सितारों से भरा आसमान, हैज़ एक्साइटेड, मुतहर्रिक कर देता है, पुरजोश कर देता है, द इमेजिनेशन, ख़यालात को, तसव्वुरात को, ऑफ पोएट्स एंड ट्रैवलर्स, शायरों और मुसाफिरों के. इसका सितारों से भरा आसमान शायरों और मुसाफिरों के ख़यालात को तहरीक देता है, पुरजोश कर देता है. इट वाज इन दिस लैंड, ये वही सरज़मीन है, ये उसी सरज़मीन पर ही था, दैट द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज बॉर्न, जिस पर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए. ये वही सरज़मीन है जिस पर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए. इन द सिटी ऑफ मक्का, मक्का के शहर में, विच इज़ अबाउट 50 माइल्स अवे फ्राम रेड सी, जो कि रेड सी से, बहरा अहमर से तकरीबन 50 मील के फासले पर है. तो इट वाज इन दिस लैंड दैट द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज बॉर्न इन द सिटी ऑफ मक्का, विच इज़ अबाउट 50 माइल्स फ्राम द रेड सी. ये वही सरज़मीन है जिसमें मक्का के शहर में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए. मक्का का शहर कहाँ पे है उसके बारे में बताया गया कि जो कि बहरा अहमर से तकरीबन 50 मील के फासले पर है. तो इसकी ट्रांसलेशन पहले हम स्टडी कर लेते हैं, इसके बाद डिटेल के साथ वर्ड मीनिंग को डिस्कस करेंगे. इंशाल्लाह बहुत आसान लफ्ज़ों में मैं समझाने की कोशिश करूँगा, आपको ज़रूर समझ आ जाएगी इंशाल्लाह. तो सेकंड पैराग्राफ, द अरब्स पजेस्ड, अरब रखते हैं, मिल्कियत रखते हैं. पजेस्ड मीन रखना, मिल्कियत रखना. आ रिमार्केबल, एक ज़बरदस्त, मेमोरी, यादाश्त. एंड वर एन एलोक्वेंट पीपल, और थे फसीहो बलीग लोग, ज़हीन लोग. अरब, द अरब्स पजेस्ड आ रिमार्केबल मेमोरी एंड वर एन एलोक्वेंट पीपल. अरब बेमिसाल, ज़बरदस्त, यादाश्त और फसीहो बलीग, ज़हानत रखने वाले लोग थे. अरब ज़बरदस्त, यादाश्त रखने वाले और ज़हानत रखने वाले लोग थे. देयर एलोक्वेंस, उनकी ज़हानत, एंड मेमोरी और यादाश्त, फाउंड एक्सप्रेशन, उसका इजहार होता है, इन देयर पोएट्री, उनकी शायरी में. उनकी एलोक्वेंस यानी उनकी ज़हानत और यादाश्त का इजहार उनकी शायरी में हमें मिलता है. एवरी ईयर, हर साल, अ फेयर वाज हेल्ड, एक मेला मुनअक़िद किया जाता है, फॉर पोएटिकल कंपटीशंस, शायरी मुकाबलों के लिए, एट उकास, उकास के मकाम पर. उकास के मकाम पर हर साल एक शायरी मुकाबला मुनअक़िद किया जाता है.
اٹ از نریٹڈ، یہ کہا جاتا ہے، یہ روایت ہے، دیٹ حماد سیڈ ٹو کیلف ولید بن یزید، کہ حماد نے خلیفہ ولید بن یزید سے کہا. یہ روایت ہے یا یہ کہا جاتا ہے کہ حماد نے خلیفہ ولید بن یزید سے کہا، I can recite to you for each letter. I can recite to you، میں آپ کو سنا سکتا ہوں، for each letter، ہر ایک لفظ کے لیے، of the alphabet، حروف تہجی کا، میں آپ کو حروف تہجی کے ہر ایک لیٹر سے، ہر ایک حرف سے سنا سکتا ہوں 100 long poems، 100 لمبی نظمیں، without taking into account، بغیر شمولیت اختیار کیے، شارٹ پیسز، چھوٹے ٹکڑوں کی، چھوٹے ٹکڑوں کو شامل کیے بغیر میں آپ کو حروف تہجی کے ہر ایک حرف سے 100 لمبی نظمیں سنا سکتا ہوں. اینڈ آل آف دیٹ، اور وہ سب کی سب، وہ تمام کی تمام، واز کمپوزڈ، شائع کی گئی ہوں گی، لکھی گئی ہوں گی، ایکسکلوزیولی، خاص طور پر، اسپیشلی، ایکسکلوزیولی مین اسپیشلی، بائی پوئٹس، شاعروں کی، بیفور دا پروملگیشن آف اسلام، اسلام کے آغاز سے پہلے کے شاعروں کی، اسلام کے آغاز سے پہلے کے شاعروں کی لکھی گئی ہوں گی. تو it is narrated that Hamad said to Caliph Walid bin Yazid, I can recite to you for each letter of the alphabet 100 long poems without taking into account short pieces, and all of that was composed exclusively by poets before the promulgation of Islam. تو حماد نے خلیفہ ولید بن یزید سے کہا کہ میں آپ کو حروف تہجی کے ہر ایک لفظ سے 100 لمبی نظمیں سنا سکتا ہوں، اور وہ تمام کی تمام لمبی نظمیں ہوں گی، یعنی چھوٹی نظمیں شامل کیے بغیر، اور وہ سب کی سب ان شاعروں کی خاص طور پر لکھی گئی ہوں گی جو کہ اسلام کی آمد سے پہلے کے شعراء ہیں. نیکسٹ، اٹ از نو سمال ونڈر، یہ کوئی کم حیران کن بات نہیں ہے، دیٹ اللہ المائٹی، کہ اللہ تعالیٰ نے چنا ان دی عربک لینگویج، عربی زبان کو. یہ کوئی کم حیرانی والی بات نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے عربی زبان کو چنا فار ہز فائنل ڈسپینسیشن، اپنے آخری ڈسپینسیشن مین تبلیغ اینڈ پریزرویشن، اور حفاظت آف ہز ورڈ، اپنے کلام کی. یہ کوئی تھوڑی حیران کرنے والی بات نہیں ہے، یہ کم عجیب بات نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے عربی زبان کو اپنے آخری کلام کی تبلیغ اور حفاظت کے لیے چنا. یہ بہت بڑی بات ہے. اللہ تعالیٰ نے اتنی ساری زبانوں میں سے عربی زبان کو کیوں چوز کیا؟ کیونکہ عربی زبان ہی ایسی زبان تھی جس کو اللہ تعالیٰ نے اس قابل سمجھا کہ آخری کتاب اپنے محبوب پر جو اس نے نازل کی، اس کو عربی زبان میں نازل کیا. 3rd پیراگراف سٹارٹ ہو رہا ہے. ان دا 5th and 6th centuries، 5ویں اور 6ٹھی صدیوں میں، مینکائنڈ اسٹوڈ، انسانیت کھڑی تھی، آن دا ورج آف کاز، تباہی کے کنارے پر. 5ویں اور 6ٹھی صدی میں انسانیت تباہی کے کنارے پر کھڑی تھی. اٹ سیمڈ دیٹ، ایسا لگ رہا تھا کہ دا سویلائزیشن which had taken 4000 years to grow had started crumbling. ایسا لگ رہا تھا کہ وہ تہذیب جس نے اگنے میں، پلنے بڑھنے میں، اٹھنے میں 4000 سال لگا دیے تھے، had started crumbling، وہ ریزہ ریزہ ہونا شروع ہو چکی تھی، ٹوٹنا شروع ہو چکی تھی، بکھرنا شروع ہو چکی تھی. At this point in time، and اسی وقت، at this point in time مطلب and اسی وقت، اللہ المائٹی ریسڈ، اللہ تعالیٰ نے بھیجا، اللہ تعالیٰ نے مبعوث فرمایا، رسول among themselves، انہی میں سے ایک رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، to lift the humanity، اٹھانے کے لیے انسانیت کو، from ignorance، جہالت سے، into the light of faith، ایمان کی روشنی کی طرف. اینڈ اسی وقت اللہ تعالیٰ نے انہی میں سے ایک رسول مبعوث کیا جس کا کام کیا تھا کہ اس نے انسانیت کو جہالت سے ایمان کی روشنی کی طرف اٹھانا تھا، لے کر آنا تھا، رہنمائی کرنی تھی. دی 4th پیراگراف، when حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم was 38 years of age، جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر
38 سال ہوئی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم 38 ایئرس کے ہوئے. He spent most of his time in solitude and meditation. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا زیادہ تر وقت تنہائی اور غور و فکر میں گزارتے تھے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم 38 سال کے ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا زیادہ تر وقت تنہائی اور غور و فکر میں گزارتے تھے, اللہ تعالیٰ کی یاد میں گزارتے تھے. ان دا کیو آف ہیرا, غار ہیرا میں, ہی یوزڈ ٹو ریٹائر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم, یوزڈ ٹو کا مطلب ہوتا ہے عادت ہونا, ہیبٹ ہونا, اب بن گئی تھی ان کی عادت. ہی یوزڈ ٹو, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے ریٹائر, چلے جایا, یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم چلے جایا کرتے تھے with فوڈ, خوراک, اینڈ واٹر, اور پانی کے ساتھ. with فوڈ اینڈ واٹر, خوراک اور پانی کے ساتھ. اینڈ اسپینڈ ڈیز اینڈ ویکس, اور کئی دن اور ہفتے گزارتے تھے ان ریممبرنس آف اللہ آلمائٹی, اللہ تعالیٰ کی یاد میں. تو غار ہیرا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم خوراک اور پانی لے کر, کھانا اور پانی لے کر چلے جایا کرتے تھے, اور کئی دن اور ہفتے اللہ تعالیٰ کی یاد میں گزار دیتے تھے. 5واں پیراگراف. دا پیریڈ آف ویٹنگ ہیڈ کم ٹو اے کلوز. انتظار کی گھڑیاں ختم ہو چکی تھی. His heart was overflowing. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل was overflowing, بھر چکا تھا, لبریز ہو چکا تھا, with profound compassion, شدید ہمدردی سے, گہری ہمدردی سے, for humanity, انسانیت کے لیے. جب انتظار کی گھڑیاں ختم ہو چکی تھی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل انسانیت کے لیے گہری ہمدردی سے لبریز ہو چکا تھا, گہری ہمدردی سے, شدید ہمدردی سے بھر چکا تھا. He had a pressing urge. آپ صلی اللہ علیہ وسلم شدید خواہش رکھتے تھے to eradicate wrong beliefs, ختم کرنے کے لیے غلط اعتقادات, یعنی کفر. wrong beliefs کفر کو کہتے ہیں, غلط اعتقادات کو کہتے ہیں. social evils, معاشرتی برائیاں. cruelty, ظلم, اینڈ انجسٹس, اور ناانصافی. اب صلی اللہ علیہ وسلم کی شدید خواہش تھی کہ غلط اعتقادات, معاشرتی برائیاں, ظلم اور ناانصافی کو ختم کر دیں. دا مومنٹ ہیڈ ارائیوڈ, وہ لمحہ آ چکا تھا. when he was to be bestowed, جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیا جانا تھا, نوازا جانا تھا, with نبوت, نبوت کے ساتھ. وہ لمحہ آ چکا تھا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت کے ساتھ نوازا جانا تھا. ون ڈے, ایک دن, when he was in the cave of Hira, جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم غار ہیرا میں تھے, حضرت جبرائیل علیہ السلام came, حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے, and conveyed to him the following message of Allah Almighty, اور ان تک اللہ تعالیٰ کا درج ذیل پیغام پہنچایا. ایک دن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم غار ہیرا میں تھے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے اور اللہ تعالیٰ کا یہ پیغام پہنچایا. وہ کون سا پیغام تھا؟ عربک میں ہے اقرا بسم ربک الذی خلق, خلق الانسان من علق, اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم, علم الانسان ما لم یعلم. یہ پیغام تھا جو حضرت جبرائیل علیہ السلام لے کر آئے تھے. اس کی ٹرانسلیشن ہم انگلش میں کریں گے, یعنی جو آپ کی ٹیکسٹ بک میں ہے دی فرسٹ ریویلیشن, وہ یہ ہے, ریڈ ان دا نیم آف تھائی لارڈ, پڑھیے اپنے رب کے نام سے. تھائی مین یور, آپ کا. پڑھیے اپنے لارڈ رب کے نام سے, آقا کے نام سے. ہو کریٹڈ, جس نے تخلیق کیا, جس نے پیدا کیا. کریٹڈ مین, انسان کو پیدا کیا. فرام اے کلاٹ, ایک لوتھڑے سے. کلاٹ مین لوتھڑا. آف کنجیلڈ بلڈ, کنجیلڈ کا مطلب ہوتا ہے جمع ہوا, جمع ہوا خون, جمے ہوئے خون کے لوتھڑے سے پیدا کیا. پڑھیے اپنے رب کے نام سے جس نے آپ کو پیدا کیا انسان کو جمے ہوئے خون کے لوتھڑے سے. ریڈ, پڑھیے. اینڈ تھائی لارڈ از موسٹ بنٹیفل, اور آپ کا رب بڑا کریم ہے, بڑا مکرم ہے, بہت ہی معزز ہے. who taught the use of the pen, جس نے قلم کے ذریعے سکھایا.
taught man, इंसान को वो सिखाया, that which he knew not, जो वो नहीं जानता था। सूरत अलग की ये आयत हैं, पहली 5 आयत हैं, इनकी ट्रांसलेशन दी गई है जो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम फर्स्ट रेवलेशन लेकर आए थे, अल्लाह ताला का पहला पैगाम लेकर आए थे। आज के लिए इतना काफ़ी है, 5 पैराग्राफ की हम ट्रांसलेशन हमने देखी है। अब उनके वर्ड मीनिंग को डिस्कस करेंगे डिटेल के साथ, बहुत ही आसान लफ्ज़ों में उनको हम डिस्कस करते हैं ताकि आपको ट्रांसलेशन याद करने में आसानी रह जाए। तो मैंने कुछ वर्ड लिखे हुए हैं, उनके पहले मीनिंग लिख लूँगा, फिर जो मिसिंग हैं, जो बाकी रहते हैं, रिमेनिंग हैं, उनको लिखेंगे, उनको डिस्कस करेंगे डिटेल के साथ। तो फर्स्ट वर्ड है लैंड। अरेबिया इज़ अ लैंड। लैंड मीन सरजमीन, लैंड मीन सरजमीन। नेक्स्ट वर्ड है अनपैरेलल्ड। इट विद इट्स अनपैरेलल्ड चार्म एंड ब्यूटी। अनपैरेलल्ड मीन बेमिसाल। नेक्स्ट वर्ड है चार्म। चार्म का मतलब होता है चाशनी। ब्यूटी खूबसूरती, ब्यूटी मीन खूबसूरती। ट्रैकलेस, ट्रैकलेस कहते हैं बेरास्ता, जिसका कोई रास्ता ना हो। डेजर्ट्स सहरा। सैंड ड्यून्स रेत के टीले। सैंड ड्यून्स मीन रेत के टीले। डैजलिंग चुभने वाली, खैरा करने वाली। विद इट्स trackless deserts of sand dunes in the dazzling rays of tropical sun. dazzling rays mean खैरा करने वाली शुआएं, चुभने वाली शुआएं, खैरा करने वाली। and rays mean शुआएं। tropical शदीद गर्म। tropical mean very hot। स्टारी सितारों से भरा। स्टार, स्टार ही स्टार होते हैं जहां पे, वो क्या है, सितारों भरा, स्काई आसमान। इट हैज स्टारी स्काई, इसका सितारों भरा आसमान एक्साइटेड मुतहर्रिक कर देता है, पुरजोश कर देता है, तहरीक देता है। इमेजिनेशन तखय्युलात को, ख्यालात को, तसव्वुरात को। of poets and travelers. Poets mean chora and travelers मुसाफिरों। मुसाफिर की जमा है मुसाफिरों। रेड सी बहरा अहमर, समंदर का नाम है बहरा अहमर। नेक्स्ट है अरब्स, अरब के लोग। जैसे हम अपने कंट्री के लोगों को कहते हैं पाकिस्तानीज, तो अरब के लोग जो हैं उनको हम कहते हैं अरब्स, अरब के लोग। पोजेस्ड मिल्कियत रखते थे। पोजेस्ड मीन मिल्कियत रखना। रिमार्केबल जबरदस्त, रिमार्केबल मीन जबरदस्त। नेक्स्ट है मेमोरी, मेमोरी मीन यादाश्त। एलोक्वेंट जहानत, फसाहत, फसीहो बलीग। एलोक्वेंट मीन फसाहत। एक्सप्रेशन इजहार, एक्सप्रेशन मीन इजहार। फेयर, फेयर मेले को कहते हैं। एवरी ईयर अ फेयर वाज हेल्ड एट उकास। हेल्ड मीन मुनक़िद होना। कंपटीशंस, नेक्स्ट वर्ड है कंपटीशंस, मुकाबले। शायरी मुकाबलों के लिए एक मेला मुनक़िद होता था। नरेटेड रिवायत, कहावत। नरेटेड मीन कहावत। रिसाइट सुनाना, तिलावत करना। रिसाइट मीन सुनाना या तिलावत करना। नेक्स्ट है कंपोज्ड, शाये की गई, छापी गई।
exclusively, specially, exclusively mean specially یعنی خاص طور پر, exclusively by poets and before the promulgation of Islam. تو نیکسٹ ورڈ ہے ہمارا promulgation. نیکسٹ کیا ہے؟ promulgation. promulgation mean تبلیغ of Islam, اسلام کی. نیکسٹ ورڈ ہے اٹ از نو اسمال ونڈر, یہ کوئی کم حیران کن بات نہیں ہے, دیٹ اللہ المائٹی چوز مین سیکنڈ فارم ہے چنا. اس کے بعد ہے ڈسپینسیشن. ڈسپینسیشن مین تبلیغ. پریزرویشن, پریزرویشن مین حفاظت آف ہز ورڈ, اپنے کلام کی. تو فائنل ورڈ, پیچھے ورڈ پڑھا ہے ہم نے, ہز فائنل ڈسپینسیشن اینڈ دی پریزرویشن آف ہز ورڈ. تو اکٹھا کریں گے اس کو, ہز فائنل, ہز ورڈ, تو اپنے آخری کلام کی تبلیغ کے لیے. نیکسٹ ہے in the 5th and 6th centuries mankind stood on the verge of chaos. تو ورج ورڈ ہے نیکسٹ. ورج مین ایج, کنارہ, اور کاز نقصان, تباہی. انسانیت تباہی کے کنارے پر کھڑی تھی. in the 5th and 6th centuries the mankind stood on the verge of chaos. 5ویں اور 6ٹھی صدی میں ہم نے پڑھا ہے کہ انسانیت جو ہے تباہی کے کنارے پر کھڑی تھی. کلیئر ہو گیا؟ نیکسٹ دیکھتے ہیں ہم سیولائزیشن. سیولائزیشن مین ٹریڈیشن, تہذیب. سیولائزیشن مین تہذیب. گرو, گرو مین اگنا. had started crumbling. crumbling mean ریزہ ریزہ ہونا. crumbling mean ٹوٹ جانا, بکھر جانا, ریزہ ریزہ ہونا. at this point in time Allah Almighty raised. raised mean بھیجنا, مبعوث کرنا. نیکسٹ ورڈ ہے ہمارا raised, مبعوث کیا. to lift, lift mean اٹھانا. lift mean اٹھانا یا اگانا. ignorance جہالت. ignorance mean جہالت. to the light of faith, ایمان کی روشنی کی طرف. نیکسٹ ورڈ spent, گزارنا. solitude, meditation, یہ پہلے ہی کلیئر کر چکا ہوں, میں مزید لکھ دیتا ہوں. solitude mean تنہائی. solitude mean تنہائی. ignorance mean جہالت. solitude mean تنہائی. meditation غور و فکر. in the cave of Hira he used to retire. retire mean چلے جانا. retire mean چلے جانا. remembrance یاد یا ذکر. remembrance mean ذکر. نیکسٹ ہے the period of waiting had come to a close. complicated word یہاں پہ ہے overflowing. نیکسٹ ورڈ overflowing. overflowing mean لبریز ہونا, بھر جانا, بھر جانا. with profound compassion. نیکسٹ ورڈ ہے ہمارا profound. میں تھوڑا سا یہ ریز کر دوں. نیکسٹ ورڈ ہمارا کیا ہے؟ profound compassion. profound mean شدید, compassion ہمدردی.
profound, गहरा या शदीद, compassion, हमदर्दी, फॉर ह्यूमैनिटी, इंसानियत के लिए। प्रेसिंग अर्ज, शदीद ख्वाहिश, प्रेसिंग मीन ये भी गहरा या शदीद, अर्ज ख्वाहिश, विश। रॉन्ग बिलीफ्स कुफ्र को ही कहते हैं, गलत एतकादात को ही कहते हैं। सोशल एविल्स, मुआशरती बुराइयाँ, सोशल का आपको पता है मुआशरा, एंड एविल्स बुराइयाँ, एविल्स मीन बुराइयाँ। इनजस्टिस, नाइंसाफ़ी, क्रूअल्टी, जुल्म। नेक्स्ट वर्ड है बेस्टोड, अता करना, बेस्टोड मीन अता करना। कन्वेट, कन्वेट का लफ्ज़ है पहुंचाना, कन्वेट मीन पहुंचाना। नेक्स्ट पेज पे आ जाएं, पेज नंबर 3। रीड इन द नेम ऑफ थाई लॉर्ड, थाई मीन यू, योर, आप या तुम। हु क्रिएटेड, जिसने पैदा किया। लॉर्ड मीन रब, लॉर्ड मीन आका, रब। फ्रॉम अ क्लॉट, क्लॉट मीन लोथड़ा, क्लॉट मीन लोथड़ा, और कंजील्ड मीन जमा हुआ, कंजील्ड ब्लड, जमा हुआ खून। नेक्स्ट वर्ड है बंटीफुल, बंटीफुल मीन करीम, मुकर्रम, बंटीफुल मीन मुकर्रम। तो कंप्लीट हो गए वर्ड मीनिंग हमारे। तो स्टूडेंट्स यहाँ तक ये 5 पैराग्राफ जो हैं इनको आप क्लियर कर लें। थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज़।